अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू गाइस आर गुड। माय नेम इज़ नादिया और आज हम लोग बात करेंगे बजटिंग के बारे में। हमने पिछले महीने बात की थी एक्सपेंस के बारे में और उस पे बात करके मुझे अंदाज़ा हुआ कि क्योंकि पाकिस्तानी हाउस होल्ड्स काफ़ी डाइवर्सिफाइड हैं और इसमें ख़ास तौर पे जब मैं अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजती तो बहुत बड़ा जो चंक है वो मिसिंग था। तो प्रॉबली आई कुड नॉट रिलेट टू अ लॉट ऑफ पीपल इन पाकिस्तानी हाउस होल्ड्स जहाँ पे यू हैव टू पे मंथली स्कूल फ़ी, इसके अलावा ट्यूशन है, इसके अलावा वैन के चार्जेस हैं और उसके साथ साथ स्कूल से रिलेटेड बहुत कुछ हो जाता है। इवन ये कि आपकी ग्रॉसरी के बिल के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट आता है क्योंकि यू हैव टू गिव योर किड्स लंच और वो लंच भी बेस करता है कि स्कूल में क्लास में दूसरे बच्चे क्या लेके आते हैं। तो बिल्कुल ऐसा है। और जिससे मुझे किसी ने कहा था कि तुम चंगे पैसे बचा रही हैं, तो आई ऑनेस्टली आई एम सेविंग अ लॉट ऑफ मनी बाय सेंडिंग बट नॉट सेंडिंग माई किड्स टू स्कूल। तो ये एक फैक्ट है एंड आई एम प्रीटी हैप्पी अबाउट इट। और ये ऐसे नहीं है कि जस्ट बिकॉज आई वांटेड टू सेव मनी तो मैं अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज रही। देयर आर सो मेनी अदर रीजंस एंड आई हैव बीन टॉकिंग अबाउट इट ओवर एंड ओवर अगेन। इसलिए हम अपने बजटिंग की जो वीडियो है उसको हम सिर्फ अपनी ग्रॉसरी पे रखेंगे, लिमिटेड रखेंगे, ठीक है। तो इससे पहले कि हम बजटिंग के बारे में बात करें, आई वांटेड टू टेल यू गाइस अ फ्यू थिंग्स। दो बहुत मेजर बातें वो ये कि हमारी सोसाइटी में बजटिंग नॉन एग्जिस्टेंट है एक तरह की। मैंने किसी को ऐसे मेंशन करते नहीं देखा कि भाई मैं अपने घर का बजट बनाता हूँ या मैं अकॉर्डिंग टू बजट चलता हूँ या ये मेरी चीज़ मेरे बजट जिस तरह का मैंने अपना बजट बनाया हुआ, सॉरी आई कैन नॉट गो आउट ऑफ इट। यहाँ तक कि इट इज़ वेरी रेयर दैट यू सी समवन डूइंग ग्रोसरीज विद अ लिस्ट इन देयर हैंड्स। बहुत बस क्या कहते हैं बस चलो अच्छा ग्रॉसरी करने जा रहे हैं, जो बस नज़र आया वो हम ले लेते हैं। मेजॉरिटी आपने देखा होगा कि डिपार्टमेंटल स्टोर्स में जो काम की चीज़ें होती हैं, हम तो जहाँ जाते हैं वहाँ पे दालें भी जो हैं उन्होंने छुपा के रखी होती हैं। तो जहाँ पे को पूछना पड़ता है कि भाई शक्कर दे दें, दाल दे दें, फलानी दे दें, तो वो कहते हैं अच्छा ठीक है आप बता दें क्या चाहिए, तो फिर वो पीछे स्टोर से लेके आते हैं। सो दिस इज़ हाउ इट गोज़ हियर। जबकि सामने शेल्फ्स के ऊपर सब कुछ पड़ा होता है जिसमें बिस्किट्स और जिसमें तरह तरह की जो है ना वो जंक पड़ी होती है, बट हेल्दी जो ऑप्शंस हैं वो आपको चूज़ करनी पड़ती हैं। सो दैट्स द थिंग, इट्स अ वेरी एलियन कॉन्सेप्ट हियर। और अगर कोई बजटिंग करता है या कोई पैसों को सोच समझ के खर्च करता है हमारी सोसाइटी में, जहाँ पे हम एक्स्ट्रावेगेंस को ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, ऐसी चीज़ों को कि जिसमें हम यहाँ तक कि बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हमारा तो बिल जो है वो 1 लाख रुपए से ऊपर है। और यहाँ तक कि हम दवाइयों के बारे में भी कहते हैं कि मेरी तो महीने की दवाई 30,000 की आ जाती है। तो you know this kind of people we are कि we just love to um, exaggerate our expense। तो फिर ऐसे सारे माहौल में अगर आप ये कहें कि भी मैं पैसे बचाता हूँ या मैं पैसे ध्यान से खर्च करता हूँ, तो यू आर नॉट वेरी वेलकम। इसके अलावा आपको बहुत सारी कमेंट्स भी सुनने को मिलेंगे, जैसे भी वो बोला यार इतनी बड़ी कंजूस की है, इतने ज़रा पैसे नहीं कटती, इन्हें इतने लगे जाने पैसे दे। सो sometimes derogatory terms, कंजूस नहीं है, they people don't really appreciate people जो कि माइंडफुल होते हैं अपने पैसों के बारे में। हार्ड अर्न मनी है भाई, दोज पीपल हु नो हाउ टू अर्न मनी, वैसे सारों के अंदर भी नहीं ऐसे होता, दे नो कि उसकी वर्थ क्या है। एंड कॉन्शियसली देखें, आई एम नॉट वरीड कि व्हाट पीपल थिंक अबाउट मी, आई ओनली एम हैप्पी कि ये पास ऐसा पास है कि इफ़ आई एम कॉन्शियस अबाउट माई स्पेंडिंग हैबिट्स, it is very satisfactory. Like in my life, it is very it has given me a lot of benefits. तो मैं ये नहीं कह सकती कि a few people would just talk about me, talk shit about me, तो मैं I'm not gonna change my habits for them. So ये चीज़ें हैं।
سو اس کے ساتھ جو دوسری چیز آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ اگر ہم مائنڈفل ہو کے اپنا بجٹ بنانے کی کوشش کریں. دس ٹائم آئی ہیو ایکچولی گیون مائی سیلف اے چیلنج. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا دا ٹائمز وین دوز وچ ور ٹف ٹائمز ایکچولی وی ہیڈ سم گولس اینڈ وی ور سیونگ اپ فار دوز گولس. اس دور میں اٹ وازنٹ کہ ہم وی couldn't اسپینڈ, وی could اسپینڈ, بٹ وی پریفرڈ کہ ہم ایسی چیزوں کے لیے سیو اپ کریں جو کہ ہمیں ان فیوچر آر گوئنگ ٹو بی آر ایسیٹس. ٹھیک ہے, تو اس ساری چیزوں کے لیے وی ایکچولی ویری کانشیسلی planned our food, our clothing and our entertainment. ٹھیک ہے, تو وہ چیزیں کافی ان بلٹ ہو گئیں سب کانشیسلی. میرے بچوں کے اندر بھی وہ چیزیں کافی جو ہے وہ ان کے اندر بھی ٹرانسفر ہو گئیں. سو بجٹنگ سے پہلے بھی ایک چیز آتی ہے وچ از سم تھنگ دیٹ وی کین ناٹ نوٹ ڈاؤن, وی کین ناٹ ایکسپلین. ہم اس کو لکھ نہیں سکتے, نیومیرکلی ہم اس کو ریپرزینٹ نہیں کر سکتے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں ایک چیز آتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں گریٹیٹیوڈ. نو میٹر آپ کے پاس آپ کی جتنی بھی انکم ہے, نو میٹر آپ جیسا بھی کھانا کھا رہے ہیں, چاہے سوکھی روٹی کھا رہے ہیں, بٹ یو آر گریٹفل اباؤٹ اٹ. دیٹ تھنگس گوز اے لانگ وے. دس از سم تھنگ دیٹ آئی ہیو آبزروڈ مائی سیلف کہ نو میٹر آپ کسی محل میں بھی بیٹھے ہیں بٹ یو آر ناٹ ہیپی اباؤٹ اٹ اینڈ یو آر کمپلیننگ اباؤٹ اٹ, دیٹ کین بی ڈیزاسٹرس. ٹھیک ہے, سو نو میٹر جس طرح کے بھی آپ کے حالات ہیں, جیسے بھی آپ جس طرح کے بھی سرکمسٹانسز ہیں, you got to be first of all be thankful for what you have. I was going through a few documentaries, Victorian times کی documentaries, and I got to know کہ وہاں پہ Victorian times میں یا olden times میں لوگوں کے پاس they had just two options, either they could eat potatoes or they could eat bread. Like they were like imagine you have to eat this slice of bread in the morning and this slice of bread in the afternoon and this slice of bread in the evening. So thankfully, like as of people living in today's time, we have a lot of options. We have like طرح طرح کی ہمارے پاس سبزیاں ہیں, طرح طرح کی ہمارے پاس پھل ہیں, اور سبزیاں سے تنگ آگے تو دالیں ہیں, ہمارے پاس دالوں سے تنگ آگے we have like several options to eat so many other things including meat. اور ہمارے پاس بہت ساری choices ہیں. So in the first place we have to be thankful for everything that we have, and then move on to our budget. ٹھیک ہے, اس کے بعد گریٹیٹیوڈ کے بعد بھی ایک چیز آتی ہے. there are four things basically. گریٹیٹیوڈ, شکرانے کے بعد ایک چیز آتی ہے کہ that is love and care. the kitchen, جو بھی کچن کی جو اونر ہوتی ہے, that person cooks for the family, not only اگر ہم اس کو اس طرح سے دیکھیں, the kitchen is where the sustenance actually begins. ٹھیک ہے, آپ نے اپنے بچوں کو وہاں سے کھانا بنا کے دینا ہے. this is آپ کا ہارٹ ہے. the kitchen is the heart, جہاں سے سب کچھ ڈلیور ہوتا ہے to your kids. So this is extremely important. I don't know how to explain it in words. Like, this is extremely important that you, when even you cook food, you cook it again with gratitude. یہ scientifically proven ہے کہ if you are eating something, جتنی مرضی وہ سادی چیز ہو, جتنی مرضی بھی وہ ہو, you can only take in all the nutrients جب آپ fully conscious ہوتے ہیں اس کے بارے میں, and you are fully happy about it کہ I'm so thankful that I have been given this food. There are so many people who don't have the food on their table. Gratitude and love is the integral part. اس کے بعد آتی ہے آپ کی organization. جب آپ بجٹ بناتے ہیں, that also comes in organization, کہ آپ کچن کے اونر ہیں اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کچن میں کیا چیز ہے, کچن میں کیا چیز نہیں ہے, آپ کے فریج میں کیا چیز ایکسپائر ہو چکی ہے, اس کو نکالنا ہے, کیا چیز ایسی ہے جس کی ضرورت ہے, جس کو آنا ہے, کس چیز کو 2-4 دن سے زیادہ نہیں پڑے ہونا چاہیے. So there are so many things in the kitchen. ایک پورا ایک ڈگری ہے کچن کے اوپر. سو یہ چیزیں آپ ود دا پیسج آف ٹائم لرن کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے آپ کافی سارے پیسے بچا سکتے ہیں اگر آپ کو پتہ ہو کہ یار میرے پاس
پینٹری میں یہ چیزیں پڑی ہیں اور آپ اپنے بجٹ کو اس کے اراؤنڈ بناتے ہیں کہ یہ چیزیں ساری کنزیوم ہو جائیں, اس کے بعد نئی چیز آئے گی. اس طرح سے وہ چیزیں پڑی نہیں رہ جائیں گی, وہ چیزیں ایکسپائر نہیں ہو جائیں گی, یا وہ چیزیں خراب نہیں ہو جائیں گی. تو یہ بڑا کانشیسلی ان چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. دس سیوز آپ a lot of money, because اگر میں آپ کو بتاؤں, ابھی I was doing all the calculations, اس دفعہ I went out to get veggies, اور ورنہ ارشد جاتے ہیں. جیسے I told you guys for a couple of years I am not very vigilant about this thing. تو ہفتے میں آ جاتی ہے سبزی, and then I plan my meals around those what came. اور ارشد جب سبزی لے کے آتے ہیں تو ایسے نہیں ہوتا کہ مجھے بتائیں کہ آج آلو اتنے کے تھے تو یہ تھا فلانا تھا, جس مجھے ایک ٹوٹل اماؤنٹ مل جاتی ہے کہ اتنے کی سبزی آئی ہے. تو فار دیٹ ریزن آئی وینٹ مائی سیلف ٹو سی کہ کتنے کی بک رہی ہے سبزی. سو it wasn't that expensive. 800 روپے میں میں نے ایک پاؤ مٹر لی, ایک پاؤ لہسن لیا, ادرک لی. اب یہ چیزیں, اچھا اب آپ کہیں گے ایک پاؤ کیوں لی, بیکاز somebody mentioned here کہ میں 2 کلو مٹر لے کے آیا تھا. سو the thing is, میں ایک ایسا بندہ ہوں جو ایک پاؤ مٹر کے اندر بھی 4 ہانڈیاں بنا سکتا ہے. ٹھیک ہے, I am pretty proud about it. اس طرح نہیں ہے, please don't take me wrong, اس طرح نہیں ہے کہ میں ایک ہانڈی میں 4 مٹر ڈال رہی ہوں. Very conveniently I can cook مٹروں والے چاول, I can cook a decent amount of aloo matar, I can cook mixed vegetables with that matar, I can cook matar keema, I can do that. ٹھیک ہے, so yeah, that's the thing. اور اس کے بعد یہ ہے کہ 30 روپے کے مٹر آئے تھے, اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آئی ایم دیٹ کائنڈ آف پرسن, تو اگر میں کلو مٹر لے آؤں تو وہ میرے لیے فیزیبل نہیں ہے. وہ میں ایسا بندہ بھی نہیں ہوں جو چیزوں کو فریز کر کے رکھنے کے حق میں ہے. میں ایک ایسا بندہ ہوں جو کہ ایک ہانڈی آج پکی ہے تو وہ آج ہی ختم ہو جاتی ہے, نیکسٹ ڈے نئی ہانڈی بنتی ہے. I don't make one handi and go for like 3-4 days. I don't say کہ it's wrong, I just am saying کہ اس لیے میں آپ کو یہ کوانٹیٹیز بتا رہی ہوں کیونکہ یہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم آئی ریئلائز کہ یہ دس از مائی فیملی اسٹینڈرڈ. ٹھیک ہے, یہ اتنا آتا ہے اور اتنا کنزیوم ہو جاتا ہے, فریش ہوتا ہے, بس دیٹس اٹ. اس سے اگر زیادہ ہوگا یا اس سے کم ہوگا تو دیٹ از گونا کریٹ پرابلم. ٹھیک ہے, تو دیٹ از دا تھنگ, یو ہیو ٹو سی. آئی کین ناٹ ٹیل یو کہ آپ کے گھر میں شاید اگر 1 پاؤ مٹر آئے تو دیٹ وڈ بی اے پرابلم, ایک ہانڈی بھی نہ بنائے. ٹھیک ہے, سو فار یور ہاؤس یو ہیو ٹو سی گیج کہ کون سی چیز آ رہی ہے, ضائع کیا چیز ہو رہی ہے, اس کو نیکسٹ ٹائم میں اگر وہ ضائع ہونے سے بچانا ہے تو نیکسٹ ٹائم مجھے کیا لائحہ عمل استعمال کرنا پڑے گا. اسی طرح ساری چیزیں اسی طرح سے ہی اپنے طریقے سے. pencil you have paper and you can write down everything. آپ جہاں بھی جائیں, اب میں ان سے پوچھ رہی تھی, میں جو سبزی لے رہی تھی تو میں کہہ رہی تھی کہ کائنڈلی آپ مجھے یہ بھی بتاتے جائیں کہ کون سی چیز کتنے کی ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے اپنے ہاتھ کے اوپر لکھا ہوا تھا اور میں لکھتی جا رہی تھی اس کی جو اماؤنٹ تھی. جیسے ٹماٹر مجھے 100 روپے کلو ملے. ارشد نے مجھے بتایا کہ باہر سوسائٹی کا سبزی والا ہے تو اس وجہ سے تھوڑا سا ایکسپینسو ہے, جو باہر ٹماٹر مل رہے ہیں آج کل وہ اس سے سستے ہیں. ٹھیک ہے, راؤنڈ ارشد نے جو مجھے بتایا تھا وہ 65 روپیز یا 70 روپیز. پھر پیاز مل رہے تھے بھائی 140 روپے کلو. اور پھر گارلک میں نے لیا, لہسن لیا میں نے 1 پاؤ, دیٹ واز 180. پالک لی میں نے گڈی, وہ تھی 60 روپے کی. میتھی 60 روپے کی تھی. آلو لیے 100 روپے کلو تھے, 2 کلو لیے. اور کھیرے جو تھے اس کے پاس پیسے نہیں تھے, ٹوٹے ہوئے, تو اس نے مجھے جو ہے وہ 30 روپے کے کھیرے دیے. اینڈ دین دیٹ واز اٹ. تقریباً 800 روپے کی یہ سبزی آئی, جس کے اندر مسالہ جو ہے ایٹ لیسٹ اس میں مرچیں, کافی ساری مرچیں اور دھنیا. آئی لو ٹاؤن شپ بیکاز مرچیں اور دھنیا فری مل جاتا ہے. تو وہ جو تھا وہ یعنی ایک مسالہ اگر آپ نے ہانڈی کا بنانا ہوتا ہے تو آئی کیلکولیٹڈ وہ تقریباً آپ کا بن جاتا ہے, اگر آپ آئل بھی بیچ میں ڈالیں, آئل بھی جو ہے وہ آئی بس نوٹسنگ کہ ایک ہانڈی میں جو تقریباً 100 ملی لیٹر لگتا ہے. تو دیٹ از اگر ایک لیٹر جو ہے اس میں آپ تقریباً
آئی وونٹ سے کہ آپ 10 دفعہ ہانڈی بنا لیں گے، کیونکہ سم ٹائمس آئل جو ہے وہ آپ اس کو بریکفاسٹ میں بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو آئی وڈ سے کہ ایک ہفتے میں ایک پاؤچ جو ہے دیٹ از pretty much enough. 1 liter is pretty much enough. تو 4 پاؤچ جو ہیں آپ کے لگتے ہیں ایک مہینے کے. ٹھیک ہے، پچھلی دفعہ جب میں نے آپ کو ایکسپینس کی بات بتائی تھی تب بھی میں نے آپ کو یہی بتایا تھا. تو اسٹرکٹلی یو نو وین یو کیپ این آئی آن ایوری تھنگ کہ اگر چینی آ رہی ہے یا شکر آ رہی ہے یا آئل آ رہا ہے تو وہ کتنی دن وہ چل رہا ہے. تو دیز تھنگس ریئلی ایڈ اپ، دیز تھنگس ریئلی کاؤنٹ، کیونکہ یہی چیزیں ہوتی ہیں زیادہ تر. آپ جو آپ کا گراسری کا بل ہوتا ہے دیٹ از ویئر یو اسپینڈ اے لاٹ آف منی اینڈ سم ٹائمز یو ڈونٹ نو کہ وہ کہاں پہ پیسے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اینڈ ٹرسٹ می اگر آپ کھانے میں جتنے زیادہ چیزوں کو سمپل رکھیں گے اتنا ہی یو وڈ اسٹے ہیلدی اینڈ یو وڈ سیو منی اینڈ یو وڈ انجوائے ایز ویل. اٹس ناٹ کہ اگر آپ کھانے کو سمپل رکھ لیں تو وہ ٹیسٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، دوسرا آئی ایم ویری ناٹ کیا کہتے ہیں، آئی ڈونٹ ریئلی انڈرسٹینڈ کہ یہاں پہ کچھ ایسے اسٹینڈرڈس بھی ہیں کہ اگر آپ نوٹس تھوڑا سا کریں نا کہ آپ جو لیس پریولیج لوگ ہیں ان کی ڈائٹ میں کیا ہے یا وہ کیا نارملی یوز کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ if you go like that you can also save up a lot of money. لیکن ہم نے بہت ساری چیزیں ایسی رکھی ہوئی ہیں جس کو ہم نے کہا ہے کہ یہ غریب طبقہ ہی کھاتا ہے، یہ میں اگر کھاؤں گا تو یہ تو میری آئیڈینٹی کا کوئی مطلب حصہ ختم ہو جائے گا، یا بہت میرے لیے تو بہت ہی کوئی غلط بات ہے کہ اگر میں کھا لوں گا، جس میں اوجری آ جاتی ہے، پنجے آ جاتے ہیں، پائے آ جاتے ہیں. پائے تو لوگ کھاتے ہیں لیکن لائک آئی ہیو سین کہ لوگ پنجے لے کے جاتے ہیں تو اس کو چھپا کے لے کے جاتے ہیں بیکاز I don't know, people don't want other people to know کہ they are eating پنجے. ٹھیک ہے، جو کہ ایکسٹریملی یمی بنتے ہیں. ٹھیک ہے، اینڈ اوجری ہے. I mean people make faces about it and people like میں اوجری کھاؤں گا بھائی. And then اب مرغی کی اگر آپ گردنیں یوز کریں تو مرغی کی گردنوں کا آپ پلاؤ بنا سکتے ہیں اتنا زبردست. اگر آپ دال بنا رہے ہیں جس طرح آپ کنور چکن کیوب ڈالتے ہیں، یو ڈونٹ نو کہ اس میں کیا ہے، تو اسی طرح آپ مرغی کی یخنی جو ہوتی ہے گردنوں کی یخنی وہ ڈال سکتے ہیں. تو دیر آر سو مینی تھنگس. اگر آپ سبزی کی بات کرتے ہیں، سبزی میں آپ کے پاس ڈھیر آپشنس ہیں، اور اس میں بھی اگر آپ بالکل اس کو جب آپ دال بناتے ہیں تو اس کے اندر ہلکا سا آپ اس کو اس میں گریوی رکھتے ہیں تو اٹ کمز آؤٹ ریلی یمی. اگر آپ اسی طرح میٹ بھی بناتے ہیں تو اگر آپ اس کو اس میں شوربہ رکھتے ہیں، اور شوربے کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ٹیسٹ بہت زبردست آتا ہے، اٹس ویری گڈ فار یور گٹ ایز ویل. لیکن ہم بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ دے آر لائک یہ شوربہ کیوں بنا دی، کہ شوربے کا طریقہ ہوتا ہے بنانے کا، بالکل پانی بھی نہیں بنانا چاہیے، بٹ دیکھیے دس پراپر اس کی کنسسٹنسی ہوتی ہے جس کے ساتھ اٹس ویری یمی. ٹھیک ہے، دیر سو مینی آپشنس جس کو ہم جو ہے ہم سم ٹائمس ہم کہتے ہیں کہ میں کیا بناؤں. 2-4 چیزیں ہم سوچ لیتے ہیں، ہر گھر کی وہ پیٹ ہو جاتی ہیں، دے جسٹ گو لائک دس. ہمارے گھر میں پالک اور میتھی سردیوں میں ضرور بنتی ہے ان اے ویک. ٹھیک ہے، حالانکہ میرے لیے ایک مشکل ٹاسک بھی ہوتا ہے کہ پالک کو صاف کرنا، پھر اس کو کاٹنا، کہ آئی ڈونٹ ہیو مچ ٹائم، لیکن اسٹل آئی ڈو دیٹ بیکاز it's full of so much I don't know it's full of what, but it's full of health. ٹھیک ہے، تو these are the things I mean. میں نے اب جب اپنا حساب لگایا تو اگر ایک سبزی بناؤں میں تو تقریباً وہ 300 روپے کی بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، میرے گھر کے حساب سے 2 ٹائم چلنے کے لیے 300 روپے کی سبزی بن جاتی ہے. اگر میں اپنے گھر میں جس طرح میں اس کا حساب کیسے لگاتی ہوں، فار ایگزامپل اگر میں نے ٹمیٹوز لیے ہیں 100 روپے کی کلو ہیں، اس میں اگر 10 ٹماٹر آئے ہیں، یا آپ ٹماٹر چھوڑتے ہیں تو اگر ہم انینس کی بات کرتے ہیں، پیاز کی بات کرتے ہیں، 140 روپے کے پیاز آئے ہیں، تو اس میں میڈیم سائز کا ایک پیاز جو میں ہانڈی میں ڈالتی ہوں وہ تقریباً 10 پیاز تھے، 11 تھے بٹ میں اس کو راؤنڈ آف کر کے 10 بتا رہی ہوں آپ کو. تو 10 پیاز میں اگر ایک پیاز میں 1 ہانڈی بناتی ہوں تو اس میں 10 ہانڈیاں بن سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس حساب سے اگر میں لے کے چلوں تو کتنے
पैसे बनते हैं. इसी तरह मैं दो टमाटर अगर मैं हांडी में डालती हूँ तो उसके कितने पैसे बनते हैं. फिर उसमें मसाला बनाने के लिए लहसुन, अदरक, मिर्चें, हरी मिर्चें जो हैं, देन उसके कितने बनते हैं. और फिर उसके अंदर जो आप सब्ज़ी डालते हैं, फिर उसके अंदर जो आप ऑयल डालते हैं, ऑयल ही जो आपका लगता है वो तकरीबन 100 रुपये का ऑयल लग जाता है. तकरीबन आपका 100 रुपये का ऑयल लग जाता है. 100 से थोड़ा सा कम ही है, तकरीबन 80 रुपीज़ लगा लें तो उसका ऑयल लग जाता है आपका. ठीक है, एक हांडी में. आई एम टॉकिंग अबाउट माई सेल्फ. ठीक है, तो और ऐसे नहीं है कि इसको जस्ट आई एम ट्राइंग टू गो कीप द प्राइस रियली डाउन कि नहीं बहुत बहुत कम है. नहीं, दिस इज़ लाइक बहुत ज़्यादा इसको क्या कहते हैं, बहुत मार्जिन रख के भी मैंने आपको बताया कि अगर आप सब्ज़ी बनाते हैं तो तकरीबन 300 रुपये में बन जाती है अच्छी सब्ज़ी. और आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं. मेथी है, मेथी की आप सब्ज़ी बना लें, मेथी के अंदर आलू डाल दें, मेथी को आटे के साथ गूंद के मेथी के पराठे बना लें. एंड आलू के पराठे बना लें, मूली के पराठे बना लें. मूली के लोग वन डे मेरे साथ रहती हैं, शी केम ओवर एंड दोपहर का टाइम हो रहा था तो मैंने से कहा कि आज तुमने क्या बनाया था. तो शी वाज लाइक कि आज तो सालन नहीं बनया था तो मैं बाजी रोटी नाल ते मूली के पत्ते खा लेते. एंड मूली के पत्ते की अगर आप चटनी बनाएं तो इतनी मज़े की चटनी बनती है. और मूली के पत्ते आप वैसे भी रोटी के साथ खा सकते हैं. इसके बाद वी हैव लाइक ढेर ऑप्शंस. पुदीने की चटनी, धनिए की चटनी और लहसुन. इसके अलावा लाल मिर्चें जो होती हैं, जो साबुत मिर्चें होती हैं, उसके साथ लहसुन की चटनी वो इतनी ज़बरदस्त बन जाती है. आलू जो है उसके आप हज़ार चीज़ें बना सकते हैं. और इट्स नॉट ऑलवेज़ कि हमें कुछ फैंसी ही कुछ पकेगा तो वो खाया जाएगा. यहाँ पे लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि फिर बच्चों के लिए क्या, बच्चे वही खाएं जो हम खाते हैं. ठीक है, बचपन से बच्चे जब छोटे होते हैं तब से ही अगर आप उनको आदत डालते हैं कि आप वो वही चीज़ खाएं जो आप टेबल पे बैठ रहे हैं, सब जो खा रहे हैं वो सब वही खाएं. नो, इन माई हाउस होल्ड बच्चों के कोई वो नहीं है कि दे आर गोइंग टू हैव another different kind of things for themselves. So they would have to eat whatever we are eating. इसके अलावा जो है आप अगर गोश्त लेके आते हैं तो गोश्त भी इस तरह है कि आप गोश्त को डिवाइड कर सकते हैं. अगेन मेरे जैसा बंदा किलो गोश्त ला के उसकी 4 से 5 हांडियाँ तो बना सकता है. तो I do that, I used to do that. ठीक है, and there is no shame about it. तो आप कोई दाल बना रहे हैं और अगर आपको लगता है कि आपने उसका थोड़ा सा टेस्ट इन्हांस करना है, अगर आप मटन डाल देते हैं, 1-2 आप बोटियाँ उसमें मटन की डाल दें, या आप चिकन डाल लें, या अगर आप चिकन के अंदर चिकन की जो होती हैं गर्दनें होती हैं वो डाल दें. ठीक है, एंड दैट इज़ pretty much it. Like we have so many options, so many beautiful options that we can explore. ठीक है, हमारे पास इतने शलजम इतने ज़बरदस्त, हमारी जो सब्जियां होती हैं वो इतनी मज़े की होती हैं. एंड we can, पिछली दफ़ा मैंने एक वीडियो बनाई थी, शायद वो सर्दियों की सब्जियों पे ही बनाई थी. उसके बाद गर्मियाँ गुजर गई, मैंने उसके ऊपर वीडियो बनानी थी लेकिन गर्मियाँ सारी गुजर गई और मेरे से वीडियो नहीं बन सकी. तो अगेन पॉइंट यही है कि अगेन एक और तरीका ये है कि अगर आप इंडिया साइड की तरफ देखेंगे तो आप देखेंगे कि द अदर डे आई वाज सीइंग कि वो उसने सिर्फ मिर्चें थी, मिर्चों को उसने दोरी डंडे के अंदर पीसा है. उसके बाद उसने, जैसे हम कड़ी बनाते हैं, हम पकोड़े नहीं होंगे तो हम कहेंगे भाई हमारी तो कड़ी नहीं बन सकती अगर पकोड़े नहीं बनेंगे तो, जिसमें हमने मनो तेल ज़ाया करके तो हमने उसके अंदर पकोड़े बनाने हैं. तो व्हाट शी डिड वाज एक्चुअली उसने दही के अंदर बेसन डाल के उसी तरह कड़ी की तरह बना के तो उसको तड़का लगा दिया हरी मिर्चों का, एंड चावल के साथ खा लिए. अगर आप उस साइड पे लोगों को देखें तो दे tons and tons of recipes. You can also recommend that dahi bangan. दही बैंगन, Yeah, so they can have दही बैंगन जिसको हमको खाना पसंद नहीं करता इतना ज़्यादा, तो you can
make like 1,000 things out of that bangan, and bangan tastes amazing. हम लोग जब स्टीम करते ये हो गई आपकी जितनी भी सब्जियां, टींडे हो गए, कद्दू हो गए, और शकरकंदी हो गई, या आलू हो गया, या बीन्स हो गए, तो ये इसको जब आप बेक करके खाएं, अगर आप स्टीम करके खाएं, तो आप पहचानेंगे नहीं कि ये वही वाली सब्ज़ी है, इतना ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है. अगेन द थिंग इज़ कि आप उसको पकाते किस तरह से. पकाने में भी मैंने ये चीज़ नोट की है कि जितना आप उसके अंदर मसाले कम रखते हैं, जैसे आई ओनली पुट धनिया पाउडर, नमक, हल्दी थोड़ी सी, और थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स, इसके अलावा ब्लैक पेपर और बाकी ग्रीन पेपर, बस. इसके अलावा आई डोंट पुट एनीथिंग एट ऑल. इवन दाल में भी मैं कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी तड़के नहीं लगाती. आई जस्ट गो वेरी नॉर्मल, वेरी सादा, वेरी easy, and it comes out right. It tastes amazing. Then that's the thing. So बात ये है कि आप जो फूड है इसको आप कहीं तक लेके जा सकते हैं. इसमें आप खर्चा करना चाहें तो आप जितना मर्जी खर्चा करना कर सकते हैं. लेकिन मुझे जो चीज़ फुलफिलिंग लगती है, दैट इज़ बहुत दफ़ा ऐसे हुआ है कि आई गॉट अ चांस टू शेयर. एक हम जब बहरिया में हमारा घर बन रहा था, तो हम एक दिन वहाँ गए, तो हमारा जो टाइलों वाला था वो लंच अपना लेके आया था, तो उसने हमारे साथ अपना लंच शेयर किया. तो उसमें कबाब थे, दाल के कबाब थे, और आई डोंट रियली रिमेंबर, शायद दाल थी और रोटी थी. दैट वाज लाइक, दैट टेस्टेड हेवन. तो जो एक सादे बंदे की अगर आप उसके साथ बैठ के खाना खाएंगे, उसका सादा खाना खाएंगे, तो यू बी अमेज कि वो कितना मज़े का होता है. तो दैट्स द थिंग. और आई नो कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी, ऐसी ऑप्शंस होंगी जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर अभी नहीं कर पाई होंगी. बट द थिंग इज़, जो की पॉइंट अगर आप ये वीडियोस लेके जाना चाहते हैं, दैट वुड बी कि जो कुछ भी करें, जो कुछ भी खाएं अपनी ज़िंदगी में, बी हैप्पी अबाउट इट, बी थैंकफुल अबाउट इट. लोगों की तरफ ना देखें. लोग किसी की तरफ देख के कभी भी सेटिस्फैक्शन नहीं मिलती. हमेशा लुक इनसाइड यू, हमेशा लुक इनसाइड यू, नॉट इवन बिलो यू. अपने नीचे देख के भी लोगों पे तरस खाने की ज़रूरत नहीं है. जस्ट लुक इनसाइड यू एंड ट्राई टू फाइंड ग्रैटिट्यूड एंड हैप्पीनेस. और ये बाकी पैसे बचाना और ये सारी चीज़ें, ये बाद में स्टार्ट होता है. ये जर्नी, पहला जर्नी होता है अपने आप को डिस्कवर करने का, अपनी ख्वाहिशात को एक डायरेक्शन देने की. I hope you guys like this video, and it's quite late at night, or you guys have a great night. Thank you very much.